नवाज शरीफ साहब को भी जान से मारने की कोशिश की गई थी। डॉक्टर्स बैठे हैं, उसको ये भी बीमारी, अब हम सारे बैठे परेशान सुन रहे हैं कि इतनी बीमारियां एक आदमी को हो सकती हैं। और मेरी इतला तक कि अगले 24 घंटे में हॉस्पिटल शिफ्ट भी कर दिया जाएगा। कि नवाज शरीफ की सेहत से खेला गया, जान से खेला गया, उन्हें मारने की कोशिश की। जाके नवाज शरीफ साहब की तस्वीर लगवा रहे हैं एक जलसा आम में। ये वही इंसान है। ये शक्ल जब शिरीन मजारी ने देखी तो तब बेचारी की आंखों में आंसू आ गए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं हूं जावेद और आज का ये वीलॉग है। और आज का ये वीलॉग कुछ अहम इंकशाफात पे है। और उन अहम इंकशाफात में सबसे बड़ी बात यह है कि मैं ये बात आपको आज बड़े वसूख के साथ, बड़े दावे के साथ, बड़ी ज़िम्मेदारी के साथ ये बता रहा हूँ कि साबिक वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को इमरान खान के दौरे हुकूमत में हिरासत के दौरान जहर दिया गया था। और ये बात मुझे शरीफ फैमिली के एक इंतहाई अहम शख्स ने बताई थी। वो कि मैं अभी उनका नाम आपको नहीं बता सकूँगा क्योंकि कुछ इजाज़त लेनी है मुझे उनसे। नाम से उन्होंने मुझे कहा था कि ना बताया जाए, लेकिन ये मैं बड़ी ज़िम्मेदारी के साथ बता रहा हूँ। किस्सा यूँ है कि जब नवाज शरीफ साहब हिरासत में थे तो उनको खाने के अंदर कुछ चीज़ मिला के दी गई थी, जिसकी वजह से आपको याद है उनकी तबीयत ख़राब हो गई थी। और जब उनकी तबीयत ख़राब हुई थी तो उनको मेडिकल जो सहूलत है वो भी नहीं दी जा रही थी। फिर आपको याद होगा कैसे सारा शोर पड़ा था। डॉक्टर अदनान जो हैं, नवाज शरीफ साहब के जो पर्सनल फिजिशियन हैं, वो बेचारे मारे मारे फिर रहे थे। मरीम नवाज शरीफ साहबा उस पर अपीलें कर रही थी। फिर आपको याद है कि रात को वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ निकले, उन्होंने प्रेशर डाला, उन्होंने गए ज़बरदस्ती एक किस्म की करके नवाज शरीफ को हॉस्पिटल पहुंचाया गया। तो ये अब जहर किसने दिया, उसमें बहुत सारे लोगों का नाम आता है। और कहा यह जाता है कि उस वक़्त जो जहर था वो खाने के अंदर दिया गया। और उसमें मुझे नहीं ये कह सकता मैं कि शायद इमरान खान साहब को इल्म था या नहीं था, लेकिन हुकूमत उनकी थी, उनकी हुकूमत के अंदर ये सारा वाक़या हुआ था। वो ज़िम्मेदार थे तमाम कैदियों की फ़लाह बहबूद के। जिस तरह आज ज़िम्मेदार है हुकूमत इमरान खान की फ़लाह बहबूद की, इसी तरह नवाज शरीफ साहब भी उनकी एक जेल के अंदर कैद थे। तो हुआ फिर ये कि जब नवाज शरीफ साहब को हॉस्पिटल ले जाया गया, फिर उनकी तबीयत जो आपको पता ख़राब हुई, सारी चीज़ें थी। फिर इतना टाइम दिया गया उनको कि वो जो जहर का जो असर है वो आस्ता आस्ता खून में से कम हो। फिर जब वो लंदन आए तो लंदन में उनका यहाँ पर इलाज हुआ, टेस्ट हुए, तो उसमें एक रिपोर्ट आई थी। एक रिपोर्ट में ये बाकायदा तौर पर मेंशन किया गया था। ये रिपोर्ट मैंने देखी थी, मुझे दिखाई गई थी, जिसमें लिखा हुआ था कि कोई अननोन सब्सटेंस दिया गया है जिसकी वजह से ये तबीयत ख़राब हुई। लेकिन उस वक़्त इनफ तो क्योंकि टाइम नहीं था, टाइम गुजर चुका था, तो उसको उस वक़्त प्रूव किया जाना मुश्किल हो रहा था। लेकिन उसके नतीजे में नवाज शरीफ साहब की सेहत से खेला गया था। नवाज शरीफ साहब को जान से मारने की कोशिश हुई थी और ये जेल के अंदर मारने की कोशिश हुई थी। और इमरान खान साहब उस वक़्त वज़ीर-ए-आज़म थे और इमरान खान साहब की हुकूमत के दौरान हुई थी। और आपको याद है कुछ, थोड़ा सा मैं उसके बाद बताऊं कि कुछ सस्पेक्ट डेथ्स हुई थी। अगर आपको याद हो, चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट थे जो वकार सेठ साहब, उनकी यकदम वो जो सर्कमस्टांसेस थे, कोई पता नहीं लगा कि वो कैसे उनकी डेथ हुई। वो डेथ हुई, कोरोना पे डाल दी गई। फिर उसके बाद एक और डेथ हुई, अगर आपको याद हो, अरशद मलिक जो जज थे जिन्होंने सज़ा सुनाई थी नवाज शरीफ साहब को, उनकी भी डेथ हुई थी, वो भी इसी तरह थी। फिर आपको याद हो TLP के जो रहनुमा थे खादिम रिजवी साहब, उनकी डेथ भी कुछ मशकूक हालात में हुई थी। तो ये एक ऐसा पैटर्न था कि जिसके ज़रिए लोगों को इल्ज़ामात लगता है कि उनको हटाया गया। ये इसके कोई कंक्रीट एविडेंस तो नहीं है, लेकिन जो बातें, जो सारी चीज़ें थी वो इसी तरफ इशारा करती हैं। तो नवाज शरीफ साहब को भी जान से मारने की कोशिश की गई और जान से वो, ये तो अल्लाह ने उनको बचा लिया। उनकी ज़िंदगी थी वक्त पर। उनका भाई जो है शहबाज शरीफ वज़ीर-ए-आज़म थे, नहीं थे वो उस वक़्त, वो अब वो वज़ीर-ए-आज़म, तब उन्होंने बड़ा जद्दोजहद की और नवाज शरीफ साहब को हॉस्पिटल ले जाने में कामयाब हुए, बर वक्त ले जाने में कामयाब हुए। डॉक्टर अदनान साहब जो हैं
ان کو ابھی ایک بہت بڑا رول رہا کہ وہ بھی مسلسل لگے رہے، اور ان کی بیٹی مریم نواز شریف جو ہے انہوں نے جو ہے وہ پوری کوشش کی۔ تو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آج عمران خان صاحب اگر بیمار ہیں تو میرا خیال ہے کہ ان کو بہترین سہولتیں ملنی چاہیے، ان کو الشفا ہاسپٹل میں شفٹ کیا جانا چاہیے، اور میری اطلاع ہے کہ اگلے 24 گھنٹے میں ان کو باقاعدہ پروسیس شروع کر کے ان کا ایگزامینیشن کر کے ان کو ہاسپٹل شفٹ بھی کر دیا جائے گا۔ تو یہ حکومت میرا خیال ہے اس کو ان پہ خاص توجہ دینی چاہیے، لیکن عمران خان صاحب آپ کو بھی یاد رکھنا چاہیے آپ نے جو کچھ کیا اپنے دور حکومت میں اپنے سیاسی مخالفین کے ساتھ، وہ بھی کوئی اچھی مثالیں نہیں تھیں آپ کی۔ میں ابھی دیکھ رہا تھا ڈاکٹر عدنان نے اس وقت نواز شریف کے علاج کے لیے جو درخواستیں لکھی، ایک درخواست میرے پاس یہ موجود ہے اور اس میں انہوں نے ذکر کیا ہے، بلکہ 2 درخواستیں ہیں میرے پاس، اور اس میں انہوں نے یہ لکھا ہوا ہے، یہ 11 جون کی درخواست ہے 2019 کی، اور ڈاکٹر عدنان جو ہے وہ اس وقت چیف سیکرٹری پنجاب کو لکھ رہے ہیں اور انہیں ریکویسٹ کر رہے ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں جو یہ ابھی لیٹر لکھ رہا ہوں اس سے پہلے میں نے 1 جون کو لکھا ہے، پھر وہ کہتے ہیں میں نے 3 جون کو بھی خط لکھا ہے، پھر یہ کہتے ہیں میں نے 10 جون کو بھی خط لکھا ہے، اور یہ 11 جون کو پھر خط لکھ رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب کا علاج ہونے دیا جائے، اور اس میں انہوں نے ڈیٹیل لکھی ہے کہ نواز شریف صاحب کو کیا پرابلم ہے اور ساری چیزیں ہیں۔ تو آپ ان سے ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ جی ان کو علاج کے لیے ہاسپٹل منتقل کیا گیا۔ 4 دفعہ یہ لیٹر جو ہے، میں بلکہ اس کو ابھی اسکرین پہ بھی لگائیں گے، تو وہ یہ حالات تھے ان دنوں کہ نواز شریف کی صحت سے کھیلا گیا، جان سے کھیلا گیا، انہیں مارنے کی کوشش کی گئی، ان کو زہر دیا گیا، اور یہ جو اس وقت کی حکومت تھی عمران خان صاحب کی زیر نگرانی، اور اس میں کچھ لوگ جو اس وقت بہت زیادہ ایکٹیو بھی تھے، تو انہوں نے نواز شریف صاحب کو مارنے کی کوشش کی۔ یہ ایک ایسی گھنونی سازش تھی نواز شریف کو منظر عام سے ہٹانے کی کہ یہ صرف اور صرف اللہ کی خاص رحمت رہی ان پر کہ وہ آج زندہ ہیں اور وہ اس سے ریکور کر گئے۔ یہاں پر 3 مہینے تک ان کے ڈفرینٹ ٹیسٹ ہوتے رہے، میں خود جاتا رہا ہوں ان کے ساتھ، ان کا پیٹ سکین بھی ہوا جو کینسر کی تشخیص کے لیے ہوتا ہے، ان کا مختلف قسم کے جو ٹیسٹ 6 ہاسپٹل میں چلتے رہے۔ آپ سب کو پتہ ہے کہ وہ ان کا ہارٹ کا بائی پاس ہو چکا تھا، اور جو ان کا قاہر شمسی صاحب جنہوں نے دیکھا تھا ڈاکٹر تھے، انہوں نے بھی بتایا کہ ان کو ہارٹ اٹیک ہو چکے تھے دوران حراست۔ تو یہ ظلم ہوا تھا نواز شریف پر۔ اب ایک آنکھ بھی بڑی ضروری ہے، اور ایک آنکھ کا علاج ہونا چاہیے، بالکل ہونا چاہیے، لیکن اس وقت جو ظلم کیا گیا اپنے سیاسی مخالفین پر، رانا ثناء اللہ کا آپ کو پتہ ہے رانا ثناء اللہ کے ساتھ کیا نہیں ہوا جیل میں، ان کے ساتھ ان کی آنکھ کے ساتھ بھی جو ہے وہ کھیلا گیا تھا، ان کو ہاسپٹل تک رسائی نہیں دی جاتی تھی۔ شہباز شریف صاحب کو آپ دیکھیں کہ ان کو جب حراست میں تھے تو بختر بند گاڑی میں لایا جاتا تھا اذیت دینے کے لیے، سب کو پتہ ان کی ریڑھ کی ہڈی کا مسئلہ تھا، تو وہ اس پہ لے کے آتے تھے تاکہ یہ انکمفرٹیبل رہیں۔ اس کے بعد مریم نواز شریف صاحب کے ساتھ کیا کیا تھا، مریم نواز شریف صاحب کے ساتھ بھی جیل میں یہی کچھ ہوا تھا، ان کو ایک 6x6 کے سیل میں رکھا گیا تھا اور ان کے ساتھ بھی غیر انسانی سلوک ہوا تھا۔ یہ ہے آپ کی حکومت کی کارکردگی، کارستانیہ، اور آپ کی جو میں ویڈیوز بلکہ میں دیکھ رہا ہوں، بلکہ میں اپنے اس میں ایڈیٹرز میں ان کو کہوں گا کہ یہ چلائیں بھی، جس میں آپ جا کے نواز شریف صاحب کی تصویر لگوا رہے ہیں ایک جلسہ عام میں، اور ان کی وہ تصویر جو ان کی اہلیہ کی وفات پر تھی اس کو لگا کر آپ ان کو تضحیک کا نشانہ بنا رہے ہیں۔ یہ وہی انسان ہے، یہ شکل جب شیرین مزاری نے دیکھی تو تب بیچاری کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ یہ ویڈیو اگر آپ دیکھ سکیں، اس کی آواز سن سکیں، بڑا خوفناک آپ نے مذاق اڑایا تھا اس وقت عمران خان صاحب۔ پھر اس کے بعد آپ کی ایک ویڈیوز نہیں ہے، اس طرح کی کئی ویڈیوز ہیں جس میں آپ نے اپنے سیاسی مخالفین کا مذاق اڑایا، پھر امریکہ میں بیٹھ کے آپ نے کہا جی میں جا کے ان کا اے سی اترواتا ہوں، ان کو یہ VIP سہولتیں ملی ہوئی ہیں۔ آپ کو خود کیا ملا؟ وہ منرل واٹر پیتے ہیں، آپ 2 ٹائم دمبا کھاتے ہیں، گوشت کھاتے ہیں، مرغی کے گوشت کھاتے ہیں، سنیکس ہیں، ڈرائی فروٹس ہیں، سب کچھ ملا ہوا ہے، منرل واٹر پیتے ہیں۔ تو آپ نے جو ظلم کیا اپنے لوگوں کے ساتھ، اللہ نہ کرے وہ آپ کے ساتھ ہو۔ آپ کے ساتھ جو
آپ کی آنکھ کا مسئلہ ہے، وہ ہونا چاہیے، لیکن جو کچھ آپ کرتے رہے ہیں اپنے سیاسی مخالفن کے، یہ صرف ایک جھلک ہے. باقی اور بھی بہت کہانیاں انشاءاللہ اگلے کسی پروگرام میں وہ کہانی بھی سناؤں گا کہ کیسے کس طریقے سے اپنے سیاسی مخالفین کو آپ راستے سے ہٹانے کی کوشش کرتے رہے ہیں اور کہاں سے کس طرح چیزیں مینیج ہوتی رہی ہیں. آج تک کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں کچھ نئی باتوں کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.